بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں آپ سب کی پسندیدہ ڈش بریانی بنا رہی ہوں. تو چلیے اس کے لیے جو جو اشیاء کی ضرورت ہے وہ میں آپ کو بتا دوں. ہم نے یہ 4 عدد پیاز لیے ہیں, ان کو ہم نے کاٹ لیا ہے. 4 عدد ہم نے ٹماٹر لے لیے ہیں. 1.25 کلو ہمارا چکن ہے, ہم نے اس کو دھو کے صاف ستھرا کر کے یہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. ادرک لہسن ہمیں 2 سے 3 چمچ چاہیے. ہری مرچ ہم نے 5 عدد رکھی ہیں کاٹ کے. ہرا دھنیا آدھی کٹی, پودینا حسب ضرورت, ہلدی 1 چمچ چھوٹا چائے والا, آلو بخارا 6 سے 8 عدد, کٹی ہوئی لال مرچ 2.5 چمچ, دھنیا پاؤڈر 2 چمچ, نمک حسب ضرورت 1 پاؤ, دہی, زیرا 1 چمچ, تیز پتہ 3 سے 4 عدد, دار چینی, جائفل جاوتری 3 سے 4, اور 1/2 کلو آلو جو ہم بعد میں بوائل کریں گے. تو چلیے میں پیاز براؤن کرتی ہوں. ہمارے پیاز براؤن ہوتے ہیں ہم اس چکن کو گولڈن فرائی کر کے نکال دیں. یہ چکن ہم اس لیے فرائی کر رہے ہیں کہ اس میں سے اسمیل چکن کی ہی ختم ہو جائے گی. تو انشاءاللہ یہ آپ کو بہت ٹیسٹ میں اچھا لگے گا اور مزیدار بریانی بنے گی. ہم نے پیاز فرائی کر لیے ہیں اور ٹماٹر ہم نے چاپ کر لیے ہیں. اب ہم اس میں ڈال دیں گے چکن. آپ کے سامنے فرائی کیا ہے, میں دیکھ اس کا کلر کتنا خوبصورت اور گولڈن آیا ہے. ہم اس کو اب ڈال دیں گے اس کے اندر. آلو ہم الگ سے بوائل کریں گے اور بوائل کر کے پھر اس کے اندر ڈالیں گے. تو جب تک ہمارا یہ مسالہ تیار ہوتا ہے تو 15 منٹ کے بعد ہم آپ سے ملیں گے. یہ ہمارا ہم نے اس میں بریانی کے لیے جو ہم نے مسالہ بنایا سارا ہم نے ڈال دیا, دہی ڈال دیا. اب اس کو ہم فرائی کریں گے. اور یہ ہمارے آلو بوائل ہو رہے ہیں, اور جیسے ہی ہمارے آلو بوائل ہو جائیں گے ہم اس میں ڈال دیں گے مسالے میں. مسالہ تیار ہو جائے گا پھر ہم چاول تیار کریں گے. تو اس کے لیے ہم آپ سے تھوڑی دیر میں ملتے ہیں. بسم اللہ. یہ دیکھیں ہمارا مسالہ بریانی کا تیار ریڈی ہو چکا ہے. اور ہم نے یہ 1.5 کلو چاول لے کے ان کو بوائل کر کے رکھ دیے ہیں, اور اس میں سرکہ نمک سب ڈال کے بوائل کر کے ہم نے یہ رکھ دیا. تو چلے اب ہم شروع کرتے ہیں. ماشاء اللہ ہمارا مسالہ تیار ہو چکا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ.
हम इसको दम के लिए रखते हैं। अब हम इसको, ये हमारे दम के लिए तैयार है। अब हम इसको 15-20 मिनट के लिए दम देंगे और फिर उसके बाद आपको डिश आउट करके दिखाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमारी बिरयानी हो गई है रेडी। अब हम आपको डिश आउट करके दिखाएंगे। ये हमने बिरयानी बना ली है, चिकन बिरयानी, और साथ में हमने रायता तैयार कर लिया है। आप मज़े लेके खाएं, घर में बनाएं और मज़े लेके खाएं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जाने से पहले एक आपसे बात करती चलूं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, तुम्हारे लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में बेहतरीन नमूना। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।